बुलेटिन में खुशामदीद। नाअहली, गैर जिम्मेदारी या बद इंतजामी, पिम्स अस्पताल में आग कैसे लगी? वजीर आजम के हुक्म पर तहकीकात के लिए बनी कमेटी ने काम शुरू कर दिया। कमेटी ने अस्पताल के 30 से ज्यादा मुलाजमों के बयान रिकॉर्ड कर लिए। कमेटी ने न्यूनेटल नर्सरी का मुआयना किया, CCTV भी देखी। नाअहली, गैर जिम्मेदारी या बद इंतजामी, पिम्स अस्पताल में आग कैसे लगी? तहकीकात के लिए कायम कमेटी ने अस्पताल के 30 से ज्यादा मुलाजिमों के बयान रिकॉर्ड कर लिए। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिम्स, जॉइंट एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, ड्यूटी डॉक्टर और नर्सों के बयान रिकॉर्ड किए गए। कमेटी ने न्यूनेटल नर्सरी का मुआयना किया और CCTV भी देखी। सेनेट की कायमा कमेटी बराए सेहत ने आतिशज़दगी के वाक़े का नोटिस देते हुए पीर को इजलास बुला लिया। कमेटी अरकान लवाहिकीन से मुलाकात करेंगे। सेनेटर शेरी रहमान ने अफसोसनाक वाक़े पर तहरीक इल्तिवा जमा करा दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सानिया पिम्स की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन बनाने की दरख्वास्त दायर कर दी गई। पिम्स में आग कैसे लगी, अब तक तस्दीक नहीं हो सकी। CCTV में भी पता नहीं चल रहा कि आग कैसे लगी। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए सेहत के चेयरमैन महेश कुमार का कहना है कि इस मकाम पर नर्सरी होनी ही नहीं चाहिए थी, बच्चों को नए ब्लॉक में रखना चाहिए था। कमेटी के अरकान ने वजीर सेहत और EDO से फौरी इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। फायर का किसी को मालूम नहीं है, कोई न कोई फाल्ट जरूर या ऑक्सीजन के पाइपलाइनों में था या वायरिंग में था। नर्सरी जो है 1990 की बनी हुई है। ये नर्सरी इन बच्चों को रखने के लिए नहीं थी। बच्चों को जो नया ब्लॉक है, जो वेल इक्विप्ड है, वहाँ रखना था। जो डिफरेंट हमें स्टेटमेंट मिली है वहाँ पे लोगों की या डॉक्टर्स की, स्टाफ की, ना तो उस वक्त कोई ड्यूटी पे नहीं था। ताकि जवाब ये है कि ED पिम्स और मिनिस्टर साहब दोनों को इस्तीफा देना चाहिए। जितनी भी वहाँ पर नर्सेज पर मौजूद थी, उनके भी बयानों के अंदर ही फील हुआ कि जैसे उनको बिठा के एक तरह से कोई क्लास ली गई हो और उनको बताया गया हो, वो ऐसे ही है। कोशिश की जा रही थी कि शायद AC से जो है वो एक ब्लास्ट जो है वो हुआ है, कि ऐसी कोई चीज हमारी समझ से बात। इस्लामाबाद में सेहत के शोबे में खराबियों की 2 हफ्ते पहले निशानदही की गई थी। कौमी असम्बली सेहत की ज़ेली कमेटी के कन्वीनर डॉक्टर अमजद ने 2 हफ्ते पहले वजीर आजम को खत लिखा था, जिसमें इस्लामाबाद के अस्पतालों और बुनियादी सेहत के मराकज पर सवालात उठाए गए थे। डॉक्टर अमजद का कहना है 1 साल पहले अस्पतालों के गैर मयारी होने की रिपोर्ट बनाई थी, जो आज तक कौमी असम्बली इजलास में पेश न हो सकी। पिम्स अस्पताल इंतजामिया ने नई इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी। जराये का कहना है नर्सरी आतिशज़दगी की तहकीकात के लिए 4 रुकनी कमेटी कायम की गई है। प्रोफेसर डॉक्टर आतिफ इनाम शामी तहकीकाती कमेटी के सरबराह मुकर्रर किए गए हैं। कमेटी पिम्स के 3 सीनियर प्रोफेसरों पर मुश्तमिल है। शोबा ENT के प्रोफेसर अल्ताफ हुसैन और शोबा नेफ्रोलॉजी के प्रोफेसर साजिद रफीक अब्बासी कमेटी के रुकन मुकर्रर किए गए हैं। आग बुझाने वाले आलात और अमला तरबियत याफ्ता होता तो आग पर काबू पाया जा सकता था। कोई आला या सिस्टम किसी खतरे को इब्तदाई मरहले पर ही पहचान ले तो नुकसान से बचा जा सकता है। फायर सेफ्टी एक्सपर्ट तारिक मोइन ने प्रोग्राम बाखबर सवेरा में बताया, पाकिस्तान के अस्पतालों में दीगर इमारतों की तरह फायर सेफ्टी इंतजामात नहीं, हम 100 साल पीछे हैं। हॉस्पिटल्स में दीगर इमारतों की तरह फायर सेफ्टी के इंतजामात उस तरह नहीं है जो कि होने चाहिए। 50 साल नहीं, शायद 100 साल पीछे 99.99% काबू पाया जा सकता था। इक्विपमेंट मौजूद हो और अमला ट्रेंड हो। अर्ली डिटेक्शन मीन्स अर्ली प्रोटेक्शन। ऑक्सीजन एनरिच एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन के डिटेक्टर्स लगे हुए होते हैं, O2 डिटेक्टर्स। वो दीवारों पे भी लगे हुए होते हैं, कॉरिडोर्स में भी होते हैं और अमले के पास जेब में भी रखे हुए होते हैं। गमजदा चेहरे, आंखों में आंसू और लबों पर फरियाद। पिम्स अस्पताल की आग में जलने वाले बच्चों के घरों में सफ़े मातम। लखते जिगर को खोने वाले गमजदा वालिद ने AIY से गुफ्तगू में जिम्मेदारों के एहतसाब का मुतालबा किया। कहा, मेरी बच्ची तो चली गई, खुदा किसी माँ बाप को ये दिन ना दिखाए। जहां बहाक जुड़वा बच्चियों के घर में भी सोग। मामू ने बताया बहन ICU में है, उसे तो बताया तक नहीं कि कयामत टूट पड़ी। ये हैं उन नन्हे चिरागों के अहले खाना जिन्हें पिम्स की हौलनाक आग ने बुझा दिया। लखते जिगर खोने वाले गमज़दा लवाहिकीन सवाल कर रहे हैं कि क्या जिम्मेदारों को कटहरे में लाया जाएगा या फिर मामला सर्द खाने की नजर हो जाएगा। पिम्स वाक़े की कल तक अबूरी इंक्वायरी रिपोर्ट आ जाएगी। तहकीकाती कमेटी हादसे के जिम्मेदारों का तयन करेगी। वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारर का कहना है मुस्तफ़ा कमाल ने खुद को एहतसाब के लिए पेश किया। हादसात कभी भी मनसूबा बंदी से नहीं होते। वजीर कानून ने कहा, फिलहाल 28वीं तरमीम नहीं आ रही। एक सवाल पर कहा, वजीर आजम आजाद कश्मीर के इंतखाब पर हमारी सियासी टीम बेहतर जवाब दे सकती है।
تھے انہیں فوری طور پہ عہدے سے معطل کر اسپیشل انکوائری ٹیم قائم کی گئی ہے جس نے 48 گھنٹے میں انیشل رپورٹ دینی ہے. وہ آج شام یا کل کسی ٹائم پہ مل جائے گی. زیادہ ضروری بات یہ ہے وہ ہے کہ ذمہ داری کا تعین کرنا. کیا اس حادثے کے ہونے کے باوجود انسانی جانوں کو بچایا جا سکتا تھا, اور اگر تھا تو کوتاہی کہاں پہ ہوئی؟ انسانی جان کی پہلی بات تو یہ کوئی کمپنسیشن نہیں ہوتی. مصطفیٰ کمال صاحب نے کل اپنے آپ کو اس لیے پیش کیا, انہوں نے خود یہ آفر کر رکھی ہے کہ اگر اس طرح کی غفلت ثابت ہوتی ہے جو کنیکٹ ہوتی ہے ہائر لیول پہ بھی تو وہ لیکن سر انکوائری پیمز میں پیش آیا واقعہ بہت دل خراش ہے. اسے سیاسی رنگ دینا ٹھیک نہیں. صرف سندھ نہیں پورے پاکستان میں ہی حالات بہتر کرنے کی ضرورت ہے. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کہتے ہیں کوئی دو رائے نہیں, ہمارے اداروں کو مزید بہتر بنانے کی ضرورت ہے. ایک سوال پر کہا جسے صوبے بنانے کا شوق ہے وہ قرارداد لے آئے. دیکھ لیں صوبے کے لوگ کیا چاہتے ہیں. کسی کے کہنے سے کام نہیں ہوتے, صوبے کے عوام فیصلہ کریں گے. واقعہ بہت دل خراش ہے, لیکن اس کو پھر سیاسی رنگ دینا اور کسی اور طرف لے جانا میرا نہیں خیال ہے. ہمارے انسٹیٹیوشنز کو مزید بہتر ہونے کی ضرورت ہے. صرف سندھ نہیں, ہر جگہ پہ پورے پاکستان میں حالات بہتر کرنے. جس کو شوق ہے وہ لے آئے نا قرارداد. دیکھ لیں صوبے کے لوگ کیا چاہتے ہیں. میرے, آپ کے یا کسی اور کے کہنے سے کام ایسے نہیں ہوتے. کراچی کے NICH میں فائر سیفٹی انتظامات پر سنگین سوالات اٹھ گئے. قومی ادارہ برائے امراض اطفال میں فائر سیفٹی کے ناقص انتظامات کا انکشاف ہوا ہے. NICH میں کئی فائر ایگزینگوشرز خراب اور پرانے نکلے. مؤثر فائر سیفٹی الارم سسٹم موجود نہ ہونے کا بھی انکشاف ہوا. ذرائع کا کہنا ہے گزشتہ 10 سال میں عملے کو فائر سیفٹی ڈرل یا تربیت نہیں دی گئی. بچوں کے سب سے بڑے سرکاری اسپتال میں ایمرجنسی راستے بھی بند ہیں. NICH میں 6 سال کے دوران آگ لگنے کے 2 بڑے واقعات ہو چکے ہیں. پنجاب کے تمام سرکاری اسپتالوں کا الیکٹرک اور فائر آڈٹ کرنے کا فیصلہ. سیکرٹری صحت پنجاب عظمت محمود کی زیر صدارت اسپتالوں کے MC کا ہنگامی اجلاس ہوا. سیکرٹری صحت نے کہا کہ پنجاب کے اسپتالوں میں فائر سیفٹی آلات اور ایمرجنسی راستے کی انسپیکشن کی جائے گی. اسپتالوں کے الیکٹرک اور فائر آڈٹ کی رپورٹ فوری پیش کی جائے گی. کسی بھی اسپتال میں ایئر کنڈیشنڈ سسٹم بغیر انسپیکشن کے انسٹال نہیں کیا جائے گا. اسپتالوں کے عملے کی تربیت کو یقینی بنایا جائے. مریضوں اور عملے کی حفاظت کے لیے کوئی بھی کوتاہی اور غفلت ناقابل برداشت ہوگی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ریسکیو کو جدید تقاضوں کے مطابق سہولتیں دیں. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں پنجاب کے 39 تحصیلوں میں 39 نئی فائر ٹینڈر فراہم کی گئی ہیں. مقصد تحصیل کی سطح پر آتش زدگی کے واقعات میں بروقت کارروائی ہے. مریم نواز نے ریسکیو کے لیے تاریخ کا سب سے بڑا بجٹ مختص کیا ہے. پیمز اسپتال میں آگ لگنے سے 14 بچوں کی موت کے بعد ہلچل مچی. وزیر اعظم نے سیکریٹری ہیلتھ کو عہدے سے ہٹا دیا. کیپٹن ریٹائرڈ محمد محمود کو اضافی چارج دیا گیا. یہ کیپٹن ریٹائرڈ محمد محمود کون ہیں اور ماضی میں کیا کرتے رہے, جانیے اس رپورٹ سے. جس پر ماضی میں کرپشن کے سنگین ترین الزامات لگے اسے سیکریٹری ہیلتھ کی اضافی ذمہ داری دے دی گئی. بدنام زمانہ گندم اسکینڈل ہو یا نندی پور پاور پروجیکٹ اسکینڈل, پنڈی رنگ روڈ کلین واٹر یا کوئی اور بڑا مالیاتی اسکینڈل, کیپٹن ریٹائرڈ محمد محمود کا ہر پروجیکٹ میں کسی نہ کسی شکل میں کردار سامنے آیا. گندم درآمد اسکینڈل رپورٹ میں اہم انکشافات سامنے آئے. 2024 کا گندم اسکینڈل کسے یاد نہیں جس نے زرعی اور اقتصادی شعبے کو ہلا کر رکھ دیا تھا. سرپلس گندم کی امپورٹ سے پیدا ہونے والا بحران بطور وفاقی سیکریٹری نیشنل فوڈ سیکورٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد محمود نے نجی سرمایہ کار کمپنیوں کو فائدہ پہنچایا. مقامی کسانوں کو سرکاری نرخ کے بجائے اونے پونے دام گندم نجی کمپنیوں کو فروخت کرنی پڑی. گورنمنٹ نے 3900 روپیہ ریٹ مقرر کیا ہے, ہم سے 2700-2800 روپے پہ لے رہے ہیں. گجرانوالہ کے قریب نندی پور میں پاور پروجیکٹ اسکینڈل بھی پاکستان کا ایک بڑا مالیاتی اور انتظامی تنازع ہے جس میں کیپٹن ریٹائرڈ محمد محمود کا نام سامنے آیا. 2008 میں 27 ارب کی لاگت سے 425 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کے لیے اس منصوبے کا آغاز ہوا, لیکن جلد ہی لاگت 57 ارب تک جا پہنچی. 2024 کو پاور پلانٹ کی تکمیل کی نوید سناتے ہوئے افتتاح کر دیا گیا, لیکن صرف 95 میگا واٹ بجلی حاصل ہو سکی اور 5 دن بعد نندی پور پاور پلانٹ کو بند کر دیا گیا. اربوں روپے فرد برد کر لیے گئے.
ریکارڈ کو جلا دیا گیا۔ کیپٹن ریٹائرڈ محمد محمود اپنے طویل کریئر میں دیگر ہائی پروفائل تنازعات کا بھی حصہ رہے ہیں۔ ان میں سے ایک راولپنڈی رنگ روڈ اسکینڈل بھی ہے۔ بطور کمشنر راولپنڈی ان پر سڑک کا نقشہ بدلنے اور نجی ہاؤسنگ سوسائٹیز کو فائدہ پہنچانے کا الزام لگا اور گرفتار بھی کیا گیا۔ نیب میں تحقیقات آج بھی جاری ہیں۔ اب وزیر اعظم نے پیمز واقعے کے بعد انہیں سیکریٹری صحت بنا دیا ہے۔ پیمز میں حفاظتی آلات نصب نہ ہونا شرم کا مقام ہے۔ نون لیگ، پیپلز پارٹی اور MKM نورا کشتی کر رہے ہیں، یہ سب اندر سے ایک ہے۔ امی جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں لیوی کا تعلق قومی خزانے سے نہیں، حکمرانوں کی شاہ خرچیوں، لوٹ مار، کرپشن اور 11 ارب کے جہاز سے ہے۔ آج رات ملک گیر ہڑتال کا اعلان کریں گے۔ کریں گے، مکمل شٹر ڈاؤن کریں گے۔ ہمارے پاس پہیا جام کا آپشن بھی موجود ہے۔ ہمارا مطالبہ ہے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت کم کرو۔ آپ یہ کہہ کے جان نہیں چھڑا سکتے کہ IMF یہ کہتا، پھر آپ نے اپنی شاخرچیاں کم کیوں نہیں کی؟ جب لوگ مر رہے تھے تو جہاز مریم نواز نے خرید لیا، 2 کروڑ کی گاڑی چیئرمین سینٹ نے خرید لی، کوئی گاڑی چھوٹی کرنے کے لیے تیار نہیں اور لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے تیار نہیں۔ پیمز اسپتال میں جو تفصیلات سامنے آئی، شرم سے ڈوب نہیں مرتے یہ وزیر کہ سرکاری اسپتال سے بچہ اگر چوری ہو جاتا ہے تو آپ ایمرجنسی ایگزٹ بند کر دو۔ یہ انتہائی بدترین گورننس ہے۔ یہ جو اس کے رسپانسبل ہیں، اس کی تحقیقات اسی طرح کی نہیں ہونی چاہیے جس طرح گل پلازا کی تحقیقات ہوئی۔